الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم خاتم النبيين وآل الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين صلى الله عصمت کے معنی گناہوں سے بری ہونا اب اس کی تصویر ہو چکی کہ گناہوں سے بری ہونے کے معنی کیا ہے کہ گناہوں کا وقوع نہیں ہوتا ہوتے نہیں ہوئے نہیں گناہ یا یہ معنی ہے کہ ممکن نہیں گناہ کرنا اگر یہ ہے کہ صرف حقوق نہیں ہوتا گناہوں کا تو پھر کوئی ضمانت اس کی نہیں ہے کہ لازمی بات ہے اس کے خلاف ہو نہیں سکتی یہ بات ٹل نہیں سکتی اور اگر یہ مانیے کہ گناہ ہو نہیں سکتے تو جو قابل غور یہ ہے کہ کیا گناہوں سے مجبور ہیں یعنی تو قدرت نہیں ہے گناہ اس کے لیے کل میں غور کیا وہ یہ کہ اللہ کے بعد میں ہمارے نزدیک اصول دین میں عدل داخل ہے اور عدل کے معنی یہ ہے کہ وہ غلط کام نہیں کرتا تو یہ غلط کام نہیں کرتا اس میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بس کرتا نہیں اگر سکتا نہیں اگر کرتا نہیں تو ہم بھی اکثر نہیں کرتے اور اگر یہ مانیے کہ کر سکتا نہیں تو پھر وہی سوال ہے کہ اس کے پہلے تو ہم نے توحید میں مانا کہ وہ قادر مطلق ہے تو یہ کر نہ سکنا اگر مجبوری کے معنی میں ہے تو وہ قدرت مطلقہ کے خلاف ہے یعنی پھر اصول دین میں ایک دوسرے سے ٹکرا جائے گا توحید کا تقاضا ہے قادر مطلق ماننا اور عقل کا تقاضا ہے غلطیوں سے بری ہونا بری باتوں سے بری ہونا تو وہ دونوں ایک دوسرے سے متضاد ہو جائیں گے اب یا توحید کو مانے یا عقل کو مانے تو ہم عقل کو بھی الحمد للہ مانتے ہیں اور توحید کو بھی مانتے ہیں اور ہمارے نزدیک توحید کے ماننے کا حق اسی وقت ادا ہوگا کہ بدل بھی مان تو جب یہ سمجھ لیں گے اس مندر کو طے کر لیں گے کہ عدالت قدرت کے خلاف نہیں ہے تو پھر وہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ عصمت اختیار کے خلاف نہیں وہ عادل ہوتے ہوئے قادر مطلق ہے یہ معصوم ہوتے ہوئے بھی قائل مختار ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ وہ پوری تشریحات تو نہیں ہو سکتی مگر سننے کے بیان یہی ہے کہ کچھ قبل کا بیان مختصر طور پر اگر کل کا پورا بیان پیش کر
کیا جائے تو ان کا ظلم ہو جو کرنے کے, اور اگر بالکل ہی سلسلہ بیان نہ کیا جائے تو ان کا ظلم ہو جو آدھی آئے. لہٰذا جو ہمیں بہن رمضان کے لیے یہی ہوتا ہے کہ کچھ خلاصہ کا بیان کر دیا جائے کہ کل یہ بیان تھا تاکہ آپ کی بات سمجھ میں آئے, اور پورا بیان وہ انہیں کے لیے رہے جو کل موجود تھے, ورنہ پیش قدمی کرنے والوں اور گیڑ کرنے والوں میں فرق کیا ہوتا ہے. وہ دونوں کو اچھا کر دینا وہ بھی اچھی کرے گا. تو بس میں نے جو کیا اس کا حل وہ یہ کہ وہ کسی بات کا نہ ہو سکنا جو فائل کی طاقت کی کمی کی وجہ سے ہو, کہ وہ کام کرنے والا کمزور ہے اس لیے نہیں ہو سکتا. یہ تو قدرت کے خلاف ہے, لیکن اگر یہ نہ کر سکنا فائل کے کمال ذات کی وجہ سے ہے, یہ نقص ہے اس کی شان میں اور وہ کمال کی منزل ہے, تو کمال کے تقاضے سے جو عدم امکان ہو وہ قدرت کے خلاف نہیں ہے. بس جس طرح عالم وجودی میں عدل کا لازم ہونا اور ظلم کا ناممکن ہونا یہ قدرت کے خلاف نہیں ہے, اسی طرح عالم امکان میں گناہوں کا نہ ہونا اور گناہوں سے بری ہونا یہ عصمت کے خلاف, یعنی وہ عدل مطلق کمال شان وجودیت کا تقاضا ہے, اور یہ عصمت کمال منصب الہی کا تقاضا ہے. اس کے خود اپنے کاموں میں برائی نہیں ہے, یہ اس کی شان ضروریت ہے, اور اس کی اس کے بنائے ہوئے صاحب منصب میں گناہوں کے دام دھبے نہیں ہیں, یہ اس کے منصب کی جلالت ہے. تو اس منصب کے جلالت کی بنا پر اس کی طرف کے مقرر کیے ہوئے کی شان کے خلاف جو چیز ہے اس کا نہ ہو سکنا یہ عین کمال ہے, یہ اس کے لیے نقص نہیں ہے. تو جس طرح کے وہاں عدالت شان الوہیت کا تقاضا ہے, ویسے ہی یہاں عصمت شان نبوت و رسالت یا امامت کا تقاضا جو اس کی طرف کا منصب ہے رہنمائی اقام کا, خواہ وہ بنام نبوت ہو خواہ وہ بنام رسالت ہو خواہ وہ بنام امامت مطلقہ ہو, وہ امامت جو سورۃ دین میں جاتا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ پھر عصمت ہے. اس منصب کی جلالت کا تقاضا ہے لازمی, تو جب لازمی ہے تو اس کا خلاف نہیں ہو سکتا, یہ نہ ہو سکنا اس کے قدرت اختیار کی نفی کا نام نہیں ہے, بلکہ یہ نہ ہو سکنا اس کے منصب کی بزرگی کا نام ہے. بے گناہی میں نے کہا کہ سر بے اختیار کے طور پر ہے تو کوئی یہ قابل تعریف صفت نہیں ہے, یہ دیوار بھی بے گناہ ہے, درخت بھی بے گناہ ہے.